بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ سب کا ہمارے چینل دیسی دعا خانہ میں خوش آمدید. آج ہم آپ کے لیے ایک ہوم ریمیڈی لے کے حاضر ہوئے ہیں, جس کی مدد سے آپ اپنے گردن اور کونے پر جو کالا پن ہوتا ہے اس کو آپ سفید کر سکتے ہیں. یہ ریمیڈی بہت ہی آسان ہے. اس میں استعمال ہونے والی تمام اشیاء آپ کو اپنے کچن میں ہی حاصل ہو جائیں گی. ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے. اگر آپ کا چہرہ خوبصورت ہو اور آپ کی گردن کالی ہو یا پھر کوہنیاں کالی ہوں تو ایسے میں بہت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کافی لوگ مذاق بھی اڑاتے ہیں, لیکن آج اس ویڈیو میں کو دیکھنے کے بعد آپ اس طرح کے مسائل سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. بہت ہی آسان سا طریقہ ہے اور اسے آپ اپنے گھر میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ مہنگی مہنگی کریمیں استعمال کریں. آپ اس طریقے کو صرف ایک بار آزما کر دیکھیں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ آپ کو حاصل ہوگا. اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بلا تکلیف حاصل ہو سکے. اس ریمیڈی کو تیار کرنے کے لیے آپ کو جو اجزاء درکار ہیں, جو کا آٹا دو کھانے کے چمچ, ٹماٹو پیسٹ ایک کھانے کا چمچ, لیمو کا رس آدھا لیمو, ارکے گلاب ایک کھانے کا چمچ. اس کو تیار کرنے کا جو طریقہ کار ہے, آپ نے تمام چیزوں کو ملا کر پیسٹ بنا لینا ہے اور اس کو اسکرب کے طور پر چہرے پہ, ہاتھوں اور کنہوں پر آہستہ آہستہ مسلنا ہے اور لگانے کے بعد 15 منٹ سے 20 منٹ تک چھوڑ دیں. اور کچھ دن لگاتار استعمال کرنے سے آپ کو خود ہی اپنے جلد میں تبدیلی محسوس ہوگی. ہفتے میں ایک مرتبہ ضرور استعمال کیا کریں تاکہ اس سے دوبارہ کالا پن نہ آئے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر ضرور کریں, اور ساتھ ہی کمنٹ میں اگر آپ کو کوئی ٹپس نسخہ وغیرہ کی ضرورت ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں, اور ہمارے پیج دیسی دعا خانہ کو بھی لائک کر لیں, ادھر بھی نسخہ وغیرہ کی اپڈیٹس ہوتی رہتی ہیں. اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھیں.